اسی طرح وزیر اعظم اور وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی نے شہزادی لولوا بنت عبد الرحمن بن عبدالعزیز آل سعود کی والدہ کے وفات پر خادم الحرمین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کے نام تعزیت قبر کی پیغام ارسال کیا ہے۔ صاحب اس معامیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے سری لنکا کے صدر گوتابالا راجپکشا کو ان کے ملک کے یوم آزادی کی سالگرہ کے موقع پر مبارکباد کا برقی پیغام ارسال کیا ہے۔ نائب امیر شیخ عبداللہ بن حمد آل ثانی نے بھی اس موقع کی مناسبت سے سری لنکا کے صدر کے نام مبارکباد کا برقی پیغام روانہ کیا ہے۔ اسی طرح وزیر اعظم و وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی نے سری لنکا کے وزیر اعظم مہند راجپکشا کو ان کے ملک کے یوم آزادی کی سالگرہ کے موقع پر مبارکباد کا برقی پیغام ارسال کیا ہے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے کل شام چین کے دارالحکومت بیجنگ کے نیشنل اسٹیڈیم میں موسم سرما کے 24ویں اولمپک مقابلوں کی افتتاحی تقریب میں شرکت کی۔ افتتاحی تقریب میں صاحب سمو امیر کے ہمراہ گئے ہوئے سرکاری وفد کے ممبران بھی موجود تھے۔ صاحب سمو امیر ان اولمپک مقابلوں کی سائیڈ لائن میں انٹرنیشنل اولمپک کمیٹی کے اجلاسوں میں بھی شریک ہوں گے۔ اس سے قبل چین کے نائب وزیر خارجہ وانگ جی، چین میں قطر کے سفیر محمد بن عبداللہ الدحیمی اور قطر کے سفارتخانے کے سٹاف نے بیجنگ کے بین الاقوامی ہوائی اڈے پر صاحب سمو امیر اور ان کے ہمراہ گئے ہوئے وفد کے ممبران کا استقبال کیا۔ موسم سرما کے 24ویں اولمپک مقابلوں کی افتتاحی تقریب اور انٹرنیشنل اولمپک کمیٹی کے اجلاسوں میں صاحب سمو امیر کی شرکت سے قطر کے اس قائدانہ رول کا بھی اندازہ کیا جا سکتا ہے جو وہ بین الاقوامی سطح پر اولمپک تحریک کے فروغ کے سلسلے میں ادا کر رہا ہے۔ بیجنگ میں موسم سرما کے 24ویں اولمپک مقابلوں میں تقریباً 2000 مرد اور خواتین کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں جو دنیا بھر کی 90 قومی اولمپک کمیٹیوں کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ یہ کھلاڑی کھیلوں کے 109 مقابلوں میں حصہ لیں گے۔ قطر کی مسلح افواج کے چیف آف اسٹاف لیفٹیننٹ جنرل پائلٹ سالم بن حمد النبت نے، جو اس وقت ترکی کے دورے پر ہیں، ترکی کے وزیر قومی دفاع حلوسو اکار، ترکی کی مسلح افواج کے چیف آف جنرل سٹاف جنرل یاسر گولر، ترک اسپیشل فورسز کے کمانڈر جنرل عبیر التغرل اربکان، ترک لینڈ ایویشن کمانڈ کے کمانڈر بریگیڈیئر جنرل غوزو بیکال، ڈرون بریگیڈ کے کمانڈر بریگیڈیئر جنرل اسماعیل یایان اور ترکی کی ڈیفنس انڈسٹریز کے نائب صدر سیدار ڈیمرل کے ساتھ الگ الگ ملاقات کی۔ ان تمام ملاقاتوں کے دوران قطر اور ترکی کے درمیان دو طرفہ فوجی تعلقات اور انہیں فروغ دینے کے وسائل کا جائزہ لیا گیا۔ قطر کی بین الاقوامی ملٹری کوآپریشن اتھارٹی کے سربراہ بریگیڈیئر جنرل عبدالعزیز صالح السلیتی اور ترکی میں قطر کے ملٹری اتاشی بریگیڈیئر جنرل محمد بن راشد شاہوانی نے ان تمام ملاقاتوں میں شرکت کی۔ جمہوریہ چیک میں قطر کے غیر مقیم سفیر شیخ عبداللہ بن محمد آل ثانی نے کل جمہوریہ چیک کے وزیر خارجہ جان لپیوسکی کے ساتھ ملاقات کی، جس کے دوران دونوں ملکوں کے تعلقات اور انہیں فروغ دینے کے وسائل کا جائزہ لیا گیا۔ کل یورپی کمیشن کے بجٹ اور ایڈمنسٹریشن کے شعبے کی ہائی کمشنر جوہینس ہین نے یورپی یونین میں قطر کے سفیر عبدالعزیز بن احمد المالکی کے ساتھ ملاقات کی۔ اس ملاقات میں قطر اور یورپی یونین کے درمیان دو طرفہ تعاون کے تعلقات کا جائزہ لیا گیا۔ قطر انرجی نے نمیبیا کے سمندر کے کنارے اورنج بیسن میں ڈیپ واٹر ایکسپلوریشن کے دوران تیل کی دریافت کا اعلان کیا ہے۔ اس کامیابی پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے توانائی کے امور کے وزیر مملکت اور قطر انرجی کے سی ای او سعد بن شرید آل کابی نے تیل کی دریافت کے لیے قطر انرجی کے شراکت داروں شیل اور نامکور اور قطر انرجی کے عہدیداروں کا شکریہ ادا کیا ہے، جن کی کوششوں سے تیل کی دریافت کا معاملہ انتہائی مؤثر اور محفوظ انداز سے طے ہوا۔ نمیبیا میں تیل کی دریافت کے لیے ایک کنسورشیم قائم کیا گیا ہے جس میں قطر انرجی 45%، شیل 45% اور نیشنل پیٹرولیم کارپوریشن آف نمیبیا نیمکور 10% حصے کے مالک ہیں۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزارت صحت کی رپورٹ کے مطابق ملک کے اندر گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران لوکل کمیونٹی میں کرونا وائرس کے 792 نئے کیسز، جبکہ مسافروں میں 205 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں۔
وزارت صحت نے اسی دوران میں کرونا وائرس کے مزید 2913 مریضوں کے صحت یاب ہو جانے کی بھی تصدیق کی ہے، جس کے بعد اس وبائی مرض سے شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد اب 327,547 ہو گئی ہے۔ کرونا وائرس میں مبتلا ایک مریض کا انتقال ہو گیا ہے جس کی عمر 88 سال تھی، اسے ہاسپٹل میں مکمل طبی سہولتیں میسر تھیں۔ وزارت صحت کی رپورٹ کے مطابق ملک کی ٹوٹل آبادی کے 87% لوگ ویکسینیشن کی 2 ڈوزز لینے کے بعد اب مکمل طور پر ویکسینیٹڈ ہو چکے ہیں۔ عالمی سطح پر دنیا کے اندر اب کرونا وائرس کے سلسلے میں عائد کردہ پابندیوں کو مکمل طور پر ختم کرنے کا رجحان پیدا ہو گیا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمیں صحت پر اس وبا کے اثرات کے ساتھ ہی جینا ہوگا۔ فرانس کے وزیر دفاع فلورنس پرلے نے کہا ہے کہ یمن میں حوثی باغیوں کی جانب سے متحدہ عرب امارات پر لگاتار بیلسٹک میزائلوں اور ڈرون حملوں کے بعد فرانس متحدہ عرب امارات کو اس کے فضائی دفاعی نظام میں مدد دے گا۔ فرانس کے متحدہ عرب امارات کے ساتھ قریبی اقتصادی اور سیاسی تعلقات ہیں، اور دارالحکومت ابوظہبی میں فرانس کا ایک مستقل فوجی اڈہ بھی ہے۔ گزشتہ سال دسمبر میں دونوں ملکوں کے درمیان ایک معاہدے پر دستخط کیے گئے تھے، جس کے تحت فرانس متحدہ عرب امارات کو 80 رافیل لڑاکا طیارے فروخت کرے گا، جو فرانسیسی جنگی طیاروں کی بیرون ملک فروخت کی اب تک کی سب سے بڑی ڈیل ہے۔ امریکہ نے کہا ہے کہ اگر روس نے یوکرین میں داخل ہونے کی کوشش کی تو اس پر واشنگٹن حکومت کی جانب سے فوراً سخت پابندیاں عائد کر دی جائیں گی۔ یوکرین کے وزیر خارجہ ڈیمیٹرو کولیبا کے ساتھ ٹیلی فون پر بات چیت کرتے ہوئے امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے کہا کہ امریکہ روس پر دباؤ ڈالتا رہے گا کہ وہ خطے کی سلامتی اور استحکام کو یقینی بنانے کے لیے یوکرین کے معاملے میں سفارتکاری کی راہ اختیار کرے۔ امریکہ کے جنوب اور شمال مشرقی علاقوں میں شدید طوفان آنے کی خبر ملی ہے۔ ٹیکساس سے اوہایو تک کے علاقوں میں 3.5 لاکھ سے زیادہ مکانات بجلی سے محروم ہو گئے ہیں۔ بہت سے علاقوں میں 1.25 فٹ تک برف باری ہو چکی ہے، اور بہت سے علاقوں میں بارش اور شدید سردی کی وجہ سے تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے ہیں۔ طوفان کی وجہ سے امریکہ میں جمعرات اور جمعے کو 9,000 سے زیادہ پروازیں منسوخ کی گئیں۔ اور اب کچھ خبریں کھیلوں کے بارے میں۔ قطر سٹارز لیگ فٹ بال ٹورنامنٹ کے 17ویں راؤنڈ میں العربی کلب کی ٹیم نے اشمال کی ٹیم کو 4-2 سے ہرا کر اہم 3 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں۔ دیگر میچوں میں قطر اسپورٹس کلب کی ٹیم نے ام سلال کی ٹیم کو 2-1 اور الاہلی کی ٹیم نے الخور کی ٹیم کو 6-3 سے شکست دے دی۔ قطر سٹارز لیگ فٹ بال ٹورنامنٹ کے تحت آج ڈیفینڈنگ چیمپئن اسد کی ٹیم کا مقابلہ الغرافہ کی ٹیم سے ہوگا۔ واضح رہے کہ اسد کی ٹیم 40 پوائنٹس لے کر سب سے آگے ہے۔ ٹورنامنٹ کے دیگر میچوں میں الواکرا کی ٹیم کا مقابلہ آسٹریلیا کی ٹیم سے اور الدوہیل کی ٹیم کا مقابلہ ریان کی ٹیم سے ہوگا۔ آسٹریلیا کی کرکٹ ٹیم 24 برسوں میں پہلی بار اگلے مہینے پاکستان کے دورے پر جا رہی ہے۔ آسٹریلیا اور پاکستان کی کرکٹ ٹیموں کے درمیان کراچی، راولپنڈی اور لاہور میں 1 T20 میچ، 3 ٹیسٹ اور 3 ون ڈے میچ کھیلے جائیں گے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ صاحب اسم امیر نے سعودی عرب کے بادشاہ کو تعزیت کا برقی پیغام اور سری لنکا کے صدر کو مبارکباد کا برقی پیغام ارسال کیا ہے۔ صاحب اسم امیر نے کل شام چین کے دارالحکومت بیجنگ کے نیشنل اسٹیڈیم میں موسم سرما کے 24ویں اولمپک مقابلوں کی افتتاحی تقریب میں شرکت کی۔ وزارت صحت کی رپورٹ کے مطابق ملک کے اندر گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے مزید 2913 مریض صحت یاب ہو جانے کے بعد اس وبائی مرض سے شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد اب 327,547 ہو گئی ہے۔ اور امریکہ نے کہا ہے کہ اگر روس نے یوکرین میں داخل ہونے کی کوشش کی تو اس پر واشنگٹن حکومت کی جانب سے فوراً سخت پابندیاں عائد کر دی جائیں گی۔ ریڈیو قطر سے خبروں کا آج کا پہلا بلٹن۔